अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब अब्बासी। और नाजरीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कल होने वाले चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन, जो कि इस वक्त बड़ी अहमियत के हामिल हैं। और ख़ास तौर पर यूसुफ रज़ा गिलानी जो कि कौमी असम्बली से जो है सेनेटर मुंतखब हुए, उनकी जीत के बाद ये और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया है हुकूमत के लिए कि वो अपना चेयरमैन सेनेट जो है मुंतखब करवाने में कामयाब होंगे या नहीं। ये एक बहुत बड़ा जो है सवाल है। बड़ा कांटे का मुकाबला होने वाला है। कोई भी जो है चेयरमैन सेनेट बन सकता है। हुकूमत की जानिब से सादिक संजरानी को जो है नामज़द किया गया है, जो कि बलोचिस्तान अवामी पार्टी से हैं, जबकि जो PDM है, मुत्तहिदा अपोजिशन, यानी कि उन्होंने जो है यूसुफ रज़ा गिलानी को ही जो है चेयरमैन सेनेट के जो है ओहदे के लिए नामज़द किया है। अब इन दोनों के दरमियान जो है मुकाबला होने वाला है। वीडियो के अंदर हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किसका पलड़ा भारी है। नाज़रीन, मजमूई तौर पर जो है सेनेट के अंदर जो है इस वक्त 100 नशिस्तें हैं, यानी कि 100 सेनेटर हैं जो कि अपना वोट कास्ट करेंगे। और उसके बाद जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वो जो है चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो जाएगा। लेकिन यहाँ मुकाबला इसलिए दिलचस्प है कि बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि एक या दो वोट से जो है इसका फ़ैसला होने वाला है। वो इस तरह कि अगर हम टोटल, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि सबसे ज़्यादा नशिस्तें किसके पास हैं। पार्टी वाइज मैं आपको बताता जाता हूँ। सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें, जो हुकूमती पार्टी है तहरीक इंसाफ, जो है सेनेट के अंदर जो है उनकी 27 जो है नशिस्तें हैं। जबकि दूसरे नंबर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी की जो है 20 नशिस्तें हैं। इसके अलावा तीसरे नंबर पर PMLN है, और PMLN की जो है 18 नशिस्तें हैं सेनेट के अंदर। उसके बाद अगर हम बात करें बलोचिस्तान अवामी पार्टी, उनकी 12 नशिस्तें हैं। उसके बाद MQM की 3, JUI फे की 5 और काफ लीग की 1। इस तरह पख्तूनख्वा जो अवामी पार्टी है, जो अचकज़ाई साहब की जमात है, उनकी भी जो 2 नशिस्तें हैं। मैंगल साहब की 1 नशिस्त है और फंक्शनल लीग की 1 है, जबकि 5 आज़ाद उम्मीदवार हैं। इसके अलावा ANP की 2 और उसके अलावा जमात इस्लामी की 1 नशिस्त है। नाज़रीन, ये मिलाकर जो है 100 नशिस्तें बनती हैं, जो कि मैंने आपको पार्टी वाइज बताई। लेकिन किसका पलड़ा भारी है, जो कि इस वक्त दावा किया जा रहा है। अगर हम उनका जायज़ा लें, हुकूमती जमात का अगर हम जायज़ा लें, हुकूमती जमात और उनके जो हितादी हैं, उनके पास जो है इस वक्त कितनी नशिस्तें हैं। तहरीक इंसाफ की जो अपनी नशिस्तें हैं वो 27 हैं। उसके बाद बलोचिस्तान अवामी पार्टी, जिसके उम्मीदवार हैं सादिक संजरानी, उनकी 12 नशिस्तें हैं। और उनके साथ इत्तेहाद में जो MQM है, MQM की 3 नशिस्तें हैं, और काफ लीग की 1, फंक्शनल लीग की 1, और 5 आज़ाद उम्मीदवार में से 4 की हमायत जो है हुकूमत को हासिल है। और इस तरह कुल मिलाकर जो 48 नशिस्तें बनती हैं, ये जो है हुकूमत के पास हैं। 100 में से 48 नशिस्तें हैं, जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जो सादिक संजरानी जिनके उम्मीदवार हैं, तो उनको इनकी हमायत हासिल है। अगर हम बात करें PDM की, तो अब PDM के पास कितनी हैं। PDM अगर सबसे बड़ी जमात जो सेनेट के अंदर है वो पीपल्स पार्टी, उसकी 20 नशिस्तें हैं। PMLN 18 नशिस्तें। JUI फे, मौलाना फजलुर रहमान की जो जमात है, उनके पास 5 नशिस्तें हैं। तो इस तरह 43 हो गई। अगर हम आगे बात करें तो पख्तूनख्वा अवामी पार्टी, जो कि अचकज़ाई साहब की पार्टी है, उनके पास भी 2 नशिस्तें हैं। मैंगल साहब, उनकी 1 नशिस्त, और नेशनल पार्टी की 2। तो यहाँ तक जो उनकी नशिस्तें बनती हैं वो 48। यहाँ पर मुकाबला जो है बराबर बराबर लगता है। 48 नशिस्तें जो है सादिक संजरानी साहब के हक़ में नज़र आती हैं, और ये 48 जो पक्की हैं, ये यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो कि PDM के उम्मीदवार हैं मुश्तरका, उनकी नज़र आती हैं। अब जो मज़ीद 4 नशिस्तें हैं वो कौन सी हैं जो कि फ़ैसला कुन हैं, उनका बताऊँ। ANP के पास 2 नशिस्तें हैं। बज़ाहिर तो वो अपोजिशन की पार्टी है, PDM में शामिल है, और उनके पास 2 नशिस्तें हैं। PDM दावा भी करती है कि उनके साथ वो मौजूद हैं। तो इस तरह अगर ये 2 भी अगर शामिल कर लिया जाए, तो इस तरह
جو اپوزیشن ہے ان کی مجموعی جو نشستیں ہو جاتی ہیں وہ 50. تو 2 مزید نشستیں، ایک شمیم آفریدی آزاد امیدوار ہیں، وہ ان کا بظاہر جو جھکاؤ ہے وہ پی ڈی ایم کی طرف ہے اور پی ڈی ایم کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے بھی ہیں. تو اگر اس کو بھی ملا لیا جائے تو مجموعی جو پی ڈی ایم کی نشستیں ہو جاتی ہیں وہ 51. اور ایک نشست ہے جماعت اسلامی کی. اب جماعت اسلامی کی اگر ہم بات کریں، جماعت اسلامی نہ تو پی ڈی ایم کے ساتھ نظر آتی ہے اور نہ ہی حکومت کے ساتھ نظر آتی ہے، لیکن جو ان کی ایک نشست ہے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ وہ کس طرف ووٹ دیں گے. لیکن اگر اس کو بھی ہم فی الحال پی ڈی ایم کی طرف شامل کریں جیسا کہ پی ڈی ایم دعویٰ کرتی ہے، تو اس طرح مجموعی طور پر 52 نشستیں بنتی ہیں جو کہ پی ڈی ایم کی ہیں. اور اس طرح اگر یہ 52 نشستیں 52 ووٹ جو یوسف رضا گیلانی صاحب کو ملتے ہیں تو وہ بآسانی جو ہے یہ الیکشن جیت سکتے ہیں. لیکن ناظرین یہاں پہ معاملہ اتنا صاف اور آسان نہیں ہے. جیسا کہ میں نے 48 کا موازنہ آپ کو بتایا کہ وہ ان کی پکی نشستیں ہیں. تو اب اگر جس طرح اے این پی کی بات کی، اے این پی کی بڑی فیصلہ کن 2 نشستیں ہیں، بظاہر وہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں، لیکن کیونکہ بلوچستان کے اندر جو بلوچستان عوامی پارٹی ہے جو کہ صادق سنجرانی صاحب جو کہ امیدوار ہیں ان کی پارٹی ہے، وہاں انہوں نے ایک سینیٹر جو ہے اے این پی نے ان کے ساتھ مل کے منتخب کروایا. تو اگر اس طرح اگر دیکھیں، اگر وہ 2 ووٹ چلے جاتے ہیں اس صادق سنجرانی صاحب کی طرف، تو پھر جو ہے ان کے 50 ہو جائیں گے. پھر 1 ووٹ کا فیصلہ باقی رہ جائے گا. 1 ووٹ اگر ہم بات کریں تو 1 ووٹ جماعت اسلامی کا ہے، وہ بھی بڑا فیصلہ کن ہے. اگر ہم 2 ووٹ اے این پی کے نہیں بھی جاتے، 1 ووٹ اگر تقسیم ہوتا ہے تو پھر 1 ووٹ جس طرح میں نے کہا جماعت اسلامی کا رہتا ہے. جماعت اسلامی بڑی فیصلہ کن ہوگی، اور جماعت اسلامی ایک ایسی جماعت ہے جن کا ووٹ بکتا بھی نہیں ہے اور وہ کسی قسم کا سودا نہیں کریں گے. یقیناً وہ کسی ایک کے ساتھ جو ہے کھڑے ہوں گے، اور اگر جس کے ساتھ کھڑے ہوں گے وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوگی. لیکن یہاں بھی معاملہ اتنا صاف نہیں ہوگا کہ بآسانی اگر یہ نشستیں ادھر ادھر چلی گئیں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اگر ہم جو صادق سنجرانی ہیں جو کہ تحریک انصاف کے بھی امیدوار ہیں اور ان کی اپنی پارٹی بلوچستان عوامی پارٹی ہے، تو ان کو خطرہ کس چیز کا؟ اگر ہم دیکھیں ان کے اتحاد میں ایم کیو ایم ہے، ایم کیو ایم جو ہے ان کے ووٹ جو ہے پی ڈی ایم کی طرف بھی جا سکتے ہیں. وہ اس لیے جا سکتے ہیں کہ کیونکہ سندھ کے اندر جو ہے ایم کیو ایم کو جو ہے سندھ حکومت کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے، اور اگر وہ جو ہے پی ڈی ایم کو ووٹ ملتے ہیں تو پھر جو ہے صادق سنجرانی صاحب کا معاملہ کافی خطرے میں ہوگا. اور اسی طرح اگر جس طرح کچھ جو ہے شواہد یہ بھی ملتے ہیں کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شاید نون لیگ کے کچھ ووٹ ٹوٹ کر صادق سنجرانی صاحب کو ملیں گے. تو اس کے اوپر بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ اگر وہاں سے ووٹ ٹوٹتے ہیں تو پھر جو ہے صادق سنجرانی صاحب کے لیے یہ پلس پوائنٹ ہوگا. لیکن ناظرین جس طرح میں نے آپ کو موازنہ کر کے بتایا 1 to 1 مقابلہ ہے، ایک ووٹ جو ہے قیمتی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا جو ہے صادق سنجرانی صاحب جیتتے ہیں. اگر صادق سنجرانی صاحب جیتتے ہیں تو پھر یہ حکومت کی جیت ہوگی. اور ناظرین یہ اہمیت اس لیے ہے حکومت کے لیے کہ اگر حکومت جو ہے یہ چیئرمین سینٹ منتخب کروانے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر اس کو جو ہے قانون سازی میں یا پھر بل پاس کروانے میں آسانی ہوگی. کیونکہ کوئی بھی بل جب جو ہے پارلیمنٹ میں جاتا ہے سب سے پہلے قومی اسمبلی سے وہ منظور ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر سینٹ میں جاتا ہے. سینٹ سے منظور ہونے کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پر بل پاس ہوتا ہے. تو اگر جو ہے چیئرمین سینٹ بنانے میں ناکام رہتی ہے حکومت تو پھر اس کو جو ہے مشکلات ہوں گی، کیونکہ آگے آنے والے وقت میں حکومت نے بڑے بڑے اقدامات کرنے ہیں جس طرح وہ دعویٰ کرتی ہے. اگر مشکلات کا سامنا ہوگا اگر وہ یہ الیکشن ہار جاتی ہے تو، کیونکہ یوسف رضا گیلانی اس لحاظ سے سٹرونگ سمجھے جاتے ہیں کہ جس طرح جہاں پہ بالکل پارلیمنٹ کے اندر قومی اسمبلی کے اندر جو الیکشن ہوا سینٹ کا، وہاں پہ جہاں پہ انتہائی نہ ہونے کے برابر امکانات تھے وہاں سے انہوں نے جو ہے اپنی نشست جیتی. تو یہاں پہ بظاہر پی ڈی ایم کو جو ہے اکثریت نظر آتی ہے تو یہاں پہ ان کے لیے الیکشن جیتنا مشکل نظر نہیں آتا. لیکن کل شام کو جو ہے اس کے نتائج آئیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ نتائج
کیا آتے ہیں نتائج ناظرین جو بھی آئیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوامی مفاد میں ہوں، عوام کے لیے جو بہتر ہو وہ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین یہ وہ تمام تر موازنہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس الیکشن سے متعلق جو ہے چیزیں ضرور سمجھ آئی ہوں گی۔ ناظرین آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا، آپ کے خیال میں کس کی پوزیشن مضبوط ہے اور کون جیتنا چاہیے، اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ آپ کی رائے کو ہم جو ہے آپ اگلے پروگرام میں ضرور شامل کریں گے۔ ثاقب عباسی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔